हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल शाहीन टीवी। आज हमारे साथ हैं गायनी कंसल्टेंट एंड आईवीएफ स्पेशलिस्ट डॉक्टर सहर सीमी। तो डॉक्टर सहर सीमी की वीडियो पे जाने से पहले नए आने वाले तमाम दोस्तों से गुजारिश है, आप हमारे चैनल शाहीन टीवी को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और साथ बेल आइकन के बटन को दबाएं ताकि हमारे आने वाली तमाम वीडियो आपको मौसूल होती रहे। तो बिना वक्त ज़ाया किए चलते हैं डॉक्टर सहर सीमी की वीडियो की तरफ। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम डॉक्टर सहर सीमी है और मैं इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ रिप्रोडक्टिव मेडिसिन में एज ए इनफर्टिलिटी स्पेशलिस्ट के तौर पे काम करती हूँ। गुज़श्ता 12 साल से हम मार्च पंच के हवाले से सर्विसेज दे रहे हैं और मैं कुछ इस सिलसिले में कुछ बातें आप लोगों से शेयर करना चाहती हूँ। एक कपल जो एक साथ रह रहा है, उसकी शादी को साल भर का अरसा हो गया और वो कंसीव नहीं कर पाया, तो उसको चाहिए कि मुस्तनद कोई डॉक्टर से रजू करे ताकि वो अपनी जो है मार्च पंच के इलाज आगाज़ करे। इसमें इनफर्टिलिटी जो होती है, आप ये दो तरह से है, एक प्राइमरी है, एक सेकेंडरी इनफर्टिलिटी है। प्राइमरी सब फर्टिलिटी के अंदर आप ये है कि जो एक कपल साथ रह रहा है और एक साल हो गया, वो कंसीव नहीं किया, उसने बच्चे के लिए कोशिश कर रहे हैं और वो बच्चा नहीं ठहर रहा है, और वो जो एक दफ़ा कंसीव हो गया है उसके बाद वो कोशिश कर रहा है और ट्राई कर रहा है और वो बच्चा उनके यहाँ नहीं ठहरा है, तो उसको चाहिए कि वो अपने ख़ास मौलिद जो कि फर्टिलिटी के बाचपन के इलाज के हवाले से उनसे जाके मुलाकात करें। अच्छा, इसमें जो होता है इनफर्टिलिटी के कॉजेज़ में ये होता है कि इनफर्टिलिटी हम एज ए कपल हम ट्रीट करते हैं, ये दोनों ही का मसला है, मर्द और औरत दोनों का, और हम एज ए जोड़े के तौर पे उनको अपने यहाँ बुलाते हैं कि मेल फीमेल दोनों आए। ठीक है, इसमें कॉजेज़ भी ज़ाहिर है दोनों ही के होते हैं, मेल के भी होते हैं, फीमेल के भी होते हैं, और मर्द औरत दोनों ही इसमें होते हैं। तो मर्द के कॉजेज़ में तो ये होता है कि कोई जो सीमेंट उनका होता है, उसमें कोई मसले मसाइल हैं, तो हम उसको मालूमात, उसके बारे में मज़ीद मालूमात उससे उनका टेस्ट करवा लें, और उनका टेस्ट करवाने के बाद जो भी उसकी रिपोर्ट हो उनसे शेयर करें। ऐसे ही फ़ीमेल के साथ होता है। फ़ीमेल के साथ जो होता है उसके अंदर हम उनके जो है हार्मोनल प्रोफाइल कराते हैं, और उनको हार्मोनल प्रोफाइल करा के स्पेशली ओवेरियन फंक्शन जो बेज़ादानी का काम होता है वो उसके बारे में हम जो है कुछ इंफॉर्मेशन लेते हैं। उसके अंदर जो होता है दिमाग से कुछ हार्मोन आते हैं जो हमारे बेज़ादानी में अंडे बनाते हैं, और उसमें हम कुछ कभी कभी क्या होता है कि कुछ हार्मोन का इम्बैलेंस हो रहा होता है, जिसकी वजह से उनको माहवारी टाइम पे नहीं आ रही होती या अंडे बन नहीं पा रहे होते उनके, उस तरह से तो होता है। इसके अलावा कुछ और ब्लड के टेस्ट होते हैं, उसके साथ हम वो करवाते हैं। फिर साथ में एक अल्ट्रासाउंड कराते हैं, और अल्ट्रासाउंड करा के हम इसको देखते हैं कि बच्चेदानी में कोई और मसले मसाइल तो नहीं है, कोई यूट्रस के अंदर कुछ रसोलियाँ होती हैं वो तो नहीं है जो उसकी वजूहत कर रही हैं, और उसके साथ जो 2 ओवरियाँ लगी हैं उसके बारे में हम मालूमात अल्ट्रासाउंड से हासिल कर रहे होते हैं। नॉर्मली एक अंडा बनता है, जब जैसे ही माहवारी शुरू होती है तो अंडा बनना शुरू होता है, तो हार्मोन दिमाग से आता है और वो अंडे को बना रहा होता है। कभी कभी इस हार्मोन का जो है इम्बैलेंस होता है, जिसकी वजह से जो होता है कि वो अंडा नहीं बन पाता है, तो ऐसे उसमें जो होता है ओवुलेशन नहीं हो पाती, यानी कि सही से अंडा बन के फटता नहीं है, जिसकी वजह से एक बांझपन का एक कॉज ये भी होता है। बाज़ दफ़ा क्या होता है कि इसके अंदर जो है खून की रसोलियाँ बनना शुरू हो जाती, बजाय इसके कि ये जो है अंडेदानी में प्रॉपर अंडे बने, उसके बजाय बनने के बजाय इसमें खून की रसोलियाँ बनना शुरू, जिसको एंडोमेट्रोसिस कहते हैं। ये कॉज होता है जो इनफर्टिलिटी कर रहा होता है, जो बांझपन का एक कॉज है। और इसके अलावा जो होता है, हम अगर ओवुलेशन इंडक्शन जो हम उसके इन कॉजेज़ को करने के लिए कुछ ट्रीटमेंट करते हैं, और इसलिए इसका टेस्ट भी करके देख रहे होते हैं, और ये सारे कॉजेज़ होते हैं फीमेल के। और साथ में फिर हम ट्यूब, अगर हम ये सब चीज़ें करने के बावजूद हमें
اس کے اندر اگر نہیں وہ ملتا ہے تو ہم ٹیوبل اسٹیٹس یعنی ٹیوب کو چیک کر رہے ہوتے ہیں. مگر پہلے ہم یہ کوشش کرتے ہیں کہ میل کا سیمن ہم اس کو انالیسس کر لیں اور اس کی جو ڈیٹیل رپورٹس ہے وہ ہمیں ایک جگہ صحیح لیب سے ہمیں جو صحیح لیب ہے وہ ہمیں سے اس کی رپورٹ ہمیں ملے. اس کے اندر ہم اس کو کاؤنٹ دیکھتے ہیں. 15 ملین کاؤنٹ ہونا چاہیے کم از کم ایک نارمل رپورٹ کا. اس میں موٹیلیٹی ہونی چاہیے 40% کم از کم موٹائل اسپرم ہونے چاہیے. اور فرسٹ گریڈ موومنٹ جو جا کے پریگنینسی کرتی ہے وہ کم از کم جو ہے کم از کم 10 to 15% ہونا چاہیے. ایسے ہی جو ہے مارفولوجی اس کی دیکھتے ہیں ایٹ لیسٹ 4% نارمل مارفولوجی ہونی چاہیے. تو ایٹ لیسٹ ہم یہ ساری چیزیں دیکھ رہے ہوتے ہیں سیمن کے اندر. اور ایسے ہی فیمیل کے اندر سارے FSH LH جو ان کے ہارمون ہوتے ہیں دماغ سے نکل رہے ہیں ان کی ریشو دیکھ رہے تھے. کم از کم اس FSH LH سے ہمیں اندازہ ہو جاتا ہے کہ اس کے انڈے صحیح سے بن رہے ہیں کہ نہیں بن رہے ہیں. اور جب یہ چیزیں ہو رہی ہوتی ہیں تو ہم ساتھ میں کپل جب بھی ہمارے پاس کپل آتا ہے تو ان سے پوری ہسٹری لیتے ہیں. ہسٹری لینے کے بعد ہم اس سے معلوم کرتے ہیں کہ کیا ان کی شادی کو کتنا ٹائم ہوا ہے, ٹائم کے ساتھ وہ دونوں ساتھ رہ رہے ہیں کہ نہیں رہ رہے, اور وہ جو ہے ساتھ رہ رہے ہیں ان کو کوئی اور بیماری تو نہیں ہے, کوئی پریویسلی کوئی آپریشن تو نہیں ان کا ہوا ہے, کوئی لانگ ٹرم النس تو نہیں ہوئی ہے ان کو جو اس کی وجہ کاز کرے. کیونکہ بہت سارے خواتین کو جو ہوتا ہے پیلوس کے اندر انفیکشن ہو رہا ہوتا ہے, اور وہ جو ہے وہ اس میں انفیکشن خاص کر TB ایسی ایک مرض ہے جو بہت زیادہ ہمارے یہاں کامن ہے اور جو یوٹرس کے علاوہ ٹیوب کو خراب کر دیتا ہے اور وہ ٹیوب سے ٹیوب بلاک بھی ہو جاتی ہے. تو یہ ہم چیزیں جس کو یہ ساری چیزیں پیلوک انفلیمیٹری ڈیزیز میں بھی آ رہی ہوتی ہیں. ہم اس لیے پیشنٹ سے ہسٹری میں بھی معلوم کر رہے تھے کوئی اس کو انفیکشن تو نہیں ہو رہا ہوتا ہے. پھر اس کے بعد ہم اس کی سرجیکل ہسٹری بھی لیتے ہیں کہ سرجری میں کوئی آپریشن تو نہیں ہوا ہے. آپریشنس کی وجہ سے بیچ میں چیزیں جو ہیں آتے ہیں اور آپس میں یوٹرس کے ساتھ چپک جاتی ہیں, ٹیوب اور یوٹرس اور اووری کے ساتھ, اور وہ اس کی وجہ سے انڈے دانی اپنا ٹیوب انڈے دانی کے ساتھ ایک دوسرے کے ساتھ ایسے ہوتے ہیں کہ چپک جاتے ہیں کہ ٹیوب میں وہ انڈا جو ریلیز ہو کے وہ صحیح سے وہاں پہنچ نہیں پاتا ہے. تو ہم یہ کوشش کر رہے تھے کہ ہم ان سب چیزوں کو انویسٹیگیٹ کریں, اور انویسٹیگیٹ کرنے کے بعد جو بھی ان کا ہوتا ہے ہسٹری لے لیتے ہیں, انویسٹیگیشنز کرتے ہیں, اور اس کے بعد ایک الٹرا ساؤنڈ کر کے دیکھ لیتے ہیں. پھر جب ہم دیکھتے ہیں کہ اس کے باوجود بھی ان لوگوں کو دیکھتے ہیں کہ کیا اوولوشن انڈکشن کی ضرورت ہوتی ہے, یعنی کہ انڈے بنانے کی پھر دوائیں وغیرہ کچھ دیتے ہیں, کچھ ٹرائی کرتے ہیں. اور اگر عموماً تو یہ کہ پیشنٹ کو کونسل کر دیتے ہیں اور ان کو سمجھا دیتے ہیں کہ کس طرح سے ان کے انڈے بننے کا کیا ٹائم ہوتا ہے اور کس طرح سے لوگوں کو ایک دوسرے کے ساتھ رہنا ہے. ساری چیزیں کی کاؤنسلنگ کر کے پیشنٹ کو بتا دیتے ہیں. پھر اگر اس کے باوجود بھی پیشنٹ نہیں مطلب ان کو نہیں ہوتا فائدہ, تو پھر ہم فردر ان کی ٹیوب کو ٹیسٹ کرتے ہیں, اور ٹیوب ٹیسٹ کرنے کے بعد اس کو دیکھ لیتے ہیں. پھر اگر فردر نیڈ ہوتی ہے تو ہم یہ کرتے ہیں کہ اسسٹڈ ریپروڈکشن کی طرف آتے ہیں. اگر ان کی ٹیوب میں اور ان کو انفرٹیلیٹی کا ڈیوریشن اگر زیادہ ہوتا ہے, 5 سال سے زیادہ ہو رہا ہے, ٹریٹمنٹ فیلئر ہو رہا ہے, اور ٹیوب بھی ہم نے چیک کر لی ہے, جو کہ ٹیوبل ٹیسٹ میں ٹیوبل اسٹیٹس ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں, ایکس رے ٹیوب کا ہوتا ہے وہ اس کے ذریعے دیکھ رہے ہوتے ہیں. اگر ٹیوب کے ایکس رے سے ہمیں اتنی زیادہ انفارمیشن نہیں ہوتی تو سب سے یہ ہے کہ پھر ہم لیپروسکوپی کر کے دیکھ سکتے ہیں, جس سے ہم ساری اندر کی ساری ٹیوب اووری میں ساری چیزیں دیکھ لیتے ہیں. اور اگر ان میں سے کوئی مسئلہ ہمیں پکڑائی میں آ جاتا ہے تو ہم اسی حساب سے ٹریٹ کر لیتے ہیں. پھر ہم اسسٹڈ ریپروڈکشن کی طرف سے آتے ہیں. یہ ٹیکنیکس ہیں جو کہ اسپیشلائز ہوتی ہیں ہمارے سینٹر جو ہے سیلف کے اندر, یہ انسٹیٹیوٹ آف ریپروڈکٹیو میڈیسن میں ہم لوگ آفر کر رہے ہوتے ہیں, اور ہم ایز اے کپل ان کو آفر کر رہے ہوتے ہیں. یہ مریض کے اندر ہے, اور یہ ان لوگوں کے لیے اسپیشلی ہے جو کہ جو بہت ہی جن کو کم افورڈنگ نہیں ہوتے, اتنا زیادہ وہ خرچ نہیں کر پا رہے ہوتے ہیں. ہم ان کے لیے کچھ پیکیجز ان کے اس حساب سے کر رہے ہوتے ہیں, اور ان کو ٹریٹمنٹ ہم آفر کر. آخر میں آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ مجھے سننے کا. اپنا اور اپنے گھر والوں کا بہت بہت خیال رکھیے گا. شکریہ. خدا حافظ.